اچھا سر یہ لوگوں میں مشہور ہے کہ رزق عورت کے نصیب سے آتا ہے تو یہ حقیقت ہے اس میں کچھ یا نہیں ہے ہمارے ہاں عام طور پر لوگوں میں یہ سوچ پیدا کر دی گئی ہے کہ وہ مانتے ہیں کہ رزق عورت کے نصیب سے آتا ہے اور بعض لوگوں میں یہ چیز بھی رائج ہے لوگوں نے بتایا ہے ان کو کہ زیادہ سے زیادہ شادیاں کرنے سے زیادہ رسک کا حصول ممکن ہو سکتا ہے یہاں تک بھی میں نے لوگوں کو سنا ہے کہتے ہیں کہ اگر کوئی غریب ہے تو وہ نگاہ کر لے تو اس کا رسک بڑھ جائے گا اگر تنگ دست ہے تو اس کے پاس مال کی فراوانی ہونا شروع ہو جائے گی ایک نکاح سے معاملہ نہیں ہو رہا تو دوسرا نکاح کر لیں تو اور زیادہ تنگ دستی اس کی ختم ہوتے چلی جائے گی اور کہتے ہیں کہ جو بنیادی بات ہے کہ عورت کے نصیب سے رسک آتا ہے اور شادی کرنے سے رسک بڑھ جاتا ہے یہ باتیں لوگوں میں رائش تو ہیں لیکن اس پہ عمل نہ کر کے وہ خود ثابت کر دیتے ہیں کہ ان باتوں کی حقیقت سے ان باتوں کا حقیقت سے کوئی واسطہ نہیں ہے ان باتوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے وہ خود اس بات پر مطمئن نہیں ہو پاتے ہیں جیسے کہ یہ جو کہنے والے ہیں کہ زیادہ شادیاں کرنے سے لوگوں کا رسک بڑھ جاتا ہے یا اگر کوئی غریب ہے تو اس کو اس کا نگاہ کر دو تاکہ اس کی غربت ختم ہو جائے یہاں معاملہ تو ایسا ہوتا ہے کہ لوگ غریب کو اپنی لڑکی دینے کے لیے آمادہ نہیں ہوتے ہیں لیکن لوگوں کے سامنے یہ درس دیتے میں نے ان کو بہت سنا ہے کہ غربت جو ہے وہ شادی سے ختم ہو جاتی ہے ایک نکاح کے بعد دوسرا نکاح کر لیا جائے تو اس سے غربت ختم ہونے کا مکمل امکان ظاہر کیا جا رہا ہوتا ہے لیکن جب عملی میدان میں آتے ہیں تو عمل بالکل اس کے برعکس کہیں میں نے کسی کو یہ نہیں سنا کہ وہ شخص دوسرے کا نکاح اس لیے کروا دے کہ اس کی غربت کا خاتمہ ہو جائے یا کسی غریب کو اپنی بیٹی انعیت کر دے تاکہ وہ غربت سے اپنی جان کو چھوڑا سکے میں نے کہیں یہ عملی طور پر ہوتے نہیں دیکھا سنا تو بہت ہے عملی طور پر کوئی اس کے اوپر کام نہیں کر رہا تو یہ والا مفوظہ یہ عورت کے نصیب سے رسک آتا ہے یہ صرف ہمارے ذہنوں میں اس صورت میں ہے جس میں عورت ہمارے پاس بطور بیوی بن کر آ رہی ہوتی ہے بیوی کی حیثیت سے آ رہی ہوتی ہے ورنہ جس باپ کی چھ پانچ بیٹیاں گھر کے اندر موجود ہیں وہ پانچ پانچ چھ چھ رزق کے حصول اس کے پاس موجود ہیں لیکن اس کے اپنے گھر کے اندر لالے پڑے ہوئے ہوتے ہیں ان پانچ چھ لڑکیوں کے بارے میں اس باپ کے ذہن میں بھی یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ جب یہ بیویاں بن کے جائیں گی تو اس شوہر کے پاس جا کر وہ اس کے جو رسک ہے اس میں فراوانی کا ذریعہ بن سکتی ہیں بیٹی یا بہن ہونے کی صورت میں ان کے بارے میں یہ نظریہ ہمارے ذہنوں میں بٹھایا ہی نہیں گیا ہے یعنی وہ پانچ چار لڑکیاں گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں وہ اس کے لیے رسق میں بڑھانے کا ذریعہ نہیں بنتی ہیں لیکن جب وہ الگ الگ گھروں میں جائیں گی تو پھر وہ الگ الگ لوگوں کے لیے رزق بڑھانے کا ذریعہ گمان کی جائیں گے یہ صرف بیوی کی حیثیت سے کسی کو اپنے گھر پہ لانا اس میں یہ سمجھتے ہیں کہ ہاں اب یہ میرے لیے رزق کا ایک ذریعہ بننے والی ہے ایسا مفوظہ نہ تو اس کا کوئی وجود قرآن کے اندر ہے نہ ہی کسی روایت کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ عورت کے نصیب سے رسک آتا ہے ایسے کوئی الفاظ کسی روایت کے اندر بھی موجود نہیں ہے پتہ نہیں کس نے ان باتوں کو لوگوں میں رائج کیا ہوا ہے اور ہم نے اس کو عقیدہ بنا کر اپنے ذہنوں میں بٹھایا ہوا ہے کہ بس عورت حصے اس طریقے سے رسک آئے گا نہیں مجھے لگتا ہے کہ عورت کو شاید اہمیت دینے کے لیے یہ بات گھڑ دی گئی ہوگی کہ شاید اس سے کوئی عورت کی اہمیت بڑھ جائے گی تو اس مفوظے کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور ایسے بہت سارے مفوظیں ہیں جو خواہ خواہ لوگوں میں اڑا دیے جاتے ہیں اور مشہور ہو جاتے ہیں بنیادی طور پر اس کی کوئی حقیقت ہوتی ہی نہیں ہے تو ایسے مفوظوں سے بچنا چاہیے آپ کے رسک آپ کے جستجو اور آپ کی کوششوں سے آپ کو حاصل ہوگا نہ تو کسی کی دعائیں آپ کو رسک دے سکتی ہیں نہ کسی کے معاملات آپ کے رسک کو گھٹانے کا ذریعہ بن سکتے ہیں کسی کی پڑھن کسی کی نظر اور نہ ہی کسی عورت کے بیوی بن کر آنے کی صورت میں آپ کا رسک بڑھ سکتا ہے یہ سب محفوظوں کی حیثیت تک ہیں ان کو اس کی حیثیت تک رکھیں ان کے اوپر کسی بھی قسم کا عقیدہ نظریہ نہ بنایا جائے تو اس سے آپ کی زندگی بہتر گزر سکتی ہے ورنہ ایسے ہی تواہم پرستی کے اندر پریشان ہی زندگی گزرے گی